پروین طلحہ صاحبہ آپ کے روبرو ہیں، آپ استقبال کریں تالی بجا کر۔ اب اتنے شہرت یافتہ شعرا یہاں بیٹھے ہیں، آپ سب لوگ جو ان کو سننے آئے ہیں وہ بھی کچھ کم قابل تو ہے نہیں، میں کیا بولوں۔ مگر سب سے پہلے میں آپ کا، مہدی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ لکھنؤ کے اندر ایک مشاعرہ کیا اور مجھے چیف گیسٹ بنایا، میں اس لائق اپنے آپ کو نہیں سمجھتی۔ مگر نہ تو میں کیفی اعظمی صاحب کے اشعار پہ کچھ تبصرہ کر سکتی ہوں، حالانکہ میں ان سے کئی بار ملی ہوں، اور اس وقت جب وہ میرے پاس آئے اور میں الہ آباد میں پوسٹڈ تھی، اس وقت انہوں نے مجھ سے کہا کہ جس گھر میں آپ رہتی ہیں وہاں 50 سال پہلے ایک جلسہ ہوا جس میں یہ طے ہوا کہ وہ تحریک جسے پروگریسو رائٹرز موومنٹ کہتے ہیں، ایک ایسی تحریک بنانا چاہیے، اگر آپ اپنے کچھ کمرے خالی کر دیں تو ہم ایک جلوس لے کے یہاں آئیں گے اور یہاں بیٹھیں گے۔ وہ پہلی بار تھا جب میں ان سے ملی، کئی بار اور بھی ملی، اور میں جب میں نے سنا کہ وہ سلطان المدارس بھیجے گئے تھے، ان کے والدین چاہتے تھے کہ وہ ایک بڑے مولانا ہوں، مگر وہاں سے پہنچ گئے وہ بمبئی کی طرف، اور ان کا رجحان بھی کچھ بائیں ہاتھ کی طرف ہو گیا۔ تو مگر انہوں نے اپنی آئیڈیالوجی کو اس قدر سیریسلی لیا کہ شروع میں ان کی زندگی بہت مفلسی میں گزری، اور جان بوجھ کے، کیونکہ وہ اپنی آئیڈیالوجی کو ایسی طاقت دینا چاہتے تھے اور آگے بڑھانا چاہتے تھے، اسے زندہ رکھنا چاہتے تھے، اس کے لیے انہوں نے اپنی بیوی اور بچوں کو بھی پریشانیوں سے دو چار کیا، حالانکہ آگے چل کے سب کچھ ٹھیک ہو گیا ان کے لیے، مگر وہ اپنے گاؤں کو نہیں بھولے اور اپنے گاؤں میں رہنے والے اس غریب کو نہیں بھولے جس کے اوپر، جس کو وہ آج ابھی تک جو فائدہ اٹھا رہا ہے ان کی امداد سے وہ، اور ان کے رسوخ سے۔ جو آئیڈیالوجی اگر ساتھ ساتھ ان سب کاموں کے نہ چلے، اس کو آئیڈیالوجی ہم نہیں کہیں گے۔ اور انہوں نے یہ کر کے دکھا دیا کہ وہ بیکار کے طور پہ، فیشن کے طور پہ کمیونزم اور سوشلزم کو نہیں اپنا رہے ہیں، اور آج یہ جو اتنی بڑی اکیڈمی کھڑی ہے، اور ہمارے مہدی صاحب اسے بہت کامیابی سے چلا رہے ہیں، یہ بھی ان کے ان بچوں کی دین ہے، ان بچوں کے رسوخ کا ایک رزلٹ ہے کہ وہ اپنے والد کا پیغام آگے تک پہنچانا چاہتے تھے، اور اس میں وہ کامیاب ہوئے۔ اور میری دعا یہی رہے گی کہ مہدی صاحب، شبانہ صاحبہ، جاوید صاحب اور جو سب ان کے معتقد ہیں، وہ اس اکیڈمی کے ذریعے ان کا پیغام پہنچاتے رہیں۔ بہت بہت شکریہ۔